اس 14 صدی میں کوئی موقع ہے نماز چھوڑنے کا تو وہ میرے نبی کے نواسے کی کربلا کا ہے کہ نماز کا وقت ہوا ہے تو آپ نے سبحان آپ نے زہر سے فرمایا کہ شمر سے کہو نماز پڑھنے دو, تو انہوں نے آگے بڑھ کے شمر سے کہا نماز پڑھنے دو, انہوں نے کہا نہیں نماز نہیں پڑھنے دیں, ہماری تلوار چلے گی. انہوں نے واپس آ کر کہا جی وہ کہہ رہے ہیں ہم جنگ نہیں روکیں گے, تلوار چلے گی. تو پھر یہ نہیں فرمایا اچھا چلو ٹھیک سر دیو, فرمایا اچھا آدھے نماز پڑھو آدھے جنگ کرو.